بالکل مختصر سی حاضری پیش کرتا ہوں. کوئی بھی لب خاموش نہ رہے, ایک مرتبہ اپنی حاضری کا ثبوت دیتے ہوئے باواز بلند درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ کرم ہی کرم ہے, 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 کرم ہی کرم ہے. ہو ان کا قضا کیا, ہو ان کا قضا کیا, یہ اعزاز سب ہے. کرم ہی کرم ہے, کرم ہی کرم ہے, جس پر ہے کرم وہ دایا ہاتھ بلند کرے اور لہراتے ہوئے مل کر کے. کرم ہی کرم ہے, کرم ہی کرم ہے, کرم ہی کرم ہے, کرم ہی کرم ہے. شب و روز الفت کا اظہار کرنا, اس آستانے کا پیغام کیا ہے؟ حضور آپ سے پیار, بس پیار کرنا. ہاتھ اٹھا کر سارے گاؤ, حضور آپ سے پیار, بس پیار کرنا, حضور آپ سے پیار, بس پیار کرنا, حضور آپ سے کرم ہے, کرم ہی کرم ہے, کرم ہی کرم ہے, بولو کرم ہی کرم ہے, کرم ہی کرم ہے. بنا دیجئے بگڑی شہاج میری, کہ ہے آپ کے ہاتھ میلاج میری, کہ ہے آپ کے ہاتھ میلاج میری, کہ ہے آپ کے میلاج میری, کہ ہے آپ کے ہاتھ میلاج میری. حضور آپ سے تو جہاں کا کرم ہے, کرم ہی کرم ہے, کرم ہی کرم ہے, کرم ہی کرم ہے, کرم ہی کرم ہے. بہت بڑی حقیقت, بڑی حقیقت, بڑی حقیقت. خدا کی قسم سم ہے, خوشی آپ سے ہے. خدا کی قسم ہے, خوشی آپ سے ہے. یہ شہزاد کی زندگی
آپ سے ہے یہ شہزادی کی زندگی، آپ سے ہے یہ شہزادی کی زندگی، آپ سے ہے حضور آپ کے دم سے کی دم میں دم ہے، سارے گو کرم ہی کرم ہے، کرم ہی